फन मौसीकी का एक अहद तमाम हुआ। बर सगीर की लेजेंड गुलकारा लता मंगेशकर 92 साल की उम्र में इंतकाल कर गईं। वो 1 महीने से नमूनिया और कोरोना का शिकार थी। मुंबई के अस्पताल में वेंटिलेटर पर रखा गया था। लता ने 25 से जायद जुबानों में 50,000 से जायद गाने गाए, जो एक आलमी रिकॉर्ड है। मुंबई के शिवाजी पार्क में लता की आखिरी रसूमात अदा कर दी। लता मंगेशकर की वफात से बर सगीर एक हकीकी अजीम गुलकारा से महरूम हुआ। वजीर आजम इमरान खान का ट्वीट लिखा, दुनिया भर में लोग लता की गायकी के मद्दाह हैं। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा, लता मंगेशकर के साथ मौसीकी का एक अहद खत्म हो गया। सुरों की मलका की मौत सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड। मद्दाहों का मरहुमा को भरपूर खिराज अकीदत। मैं नूरजहां जी की फैन थी। उसके बाद मेहदी हसन, उनकी भी मैं फैन थी। शब्द हिंदी के उर्दू के कैसे कहने चाहिए, ये मैंने नूरजहां से सीखा। वो जितना गाती हैं, जितना गाई हैं, उनके जैसा कौन करेगा। लता मंगेशकर मलकाए तरन्नुम, नूरजहां और मेहदी हसन की मद्दाह थी। उन्होंने हिंदी और उर्दू के अल्फाज की अदायगी नूरजहां से सीखी। नूरजहां भी लता को इज्जत देती थी। खुद अपनी ही छोटी बहन का मैं स्वागत करूं, उसको बुलाऊं। वो लता मंगेशकर हम तमाम अनगिनत लोगों के दिलों में आकर बसी हुई है। ऐसी बसी हुई है कि वो हटने का नाम ही नहीं लेती। अदाकार दिलीप कुमार और गुलकारा लता मंगेशकर ने एक साथ फनी कैरियर का आगाज किया। दिलीप कुमार उन्हें छोटी बहन कहकर तारुफ कराते थे। एक कॉन्सर्ट के दौरान दिलीप कुमार ने लता को खिराज तहसीन भी पेश किया। फरियाद है, आपके होते हुए जिंदगी बर्बाद है, बेकस पर रहम कीजिए सरकारे मदीना। लता मंगेशकर ने एक नात भी रिकॉर्ड कराई। इस नातिया कलाम को बॉलीवुड की शोहराए आफाक फिल्म मुगले आजम में फिल्माया भी गया। वजीर आजम इमरान खान की चीनी सदर से अहम मुलाकात। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। पुरअमन और मुस्तहकम अफगानिस्तान खित्ते के मफाद में है। आलमी बिरादरी इंसानी तबाही रोकने के लिए अफगान अवाम की फौरी मदद करे। दोनों रहनुमाओं का इत्तेफाक। इलामिया के मुताबिक वजीर आजम ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम पर भी रोशनी डाली। कहा, भारत में तेजी से फैलती अस्करियत पसंदी इलाकाई इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचा रही है। वजीर आजम चीन के कामयाब दौरे के बाद वतन वापस पहुंच गए। हमारे जो सीपैक के मंसूबे हैं वो कहाँ खड़े हैं और अगले फेज में हमने क्या क्या करना है, उस पर मुफस्सल गुफ्तगू हुई। इतनी जामे और इतनी क्लैरिटी के साथ जो मैंने ये नशिस्त देखी है, पहले कभी नहीं देखी। दौरे चीन में वजीर आजम को तारीखी कामयाबी मिली। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, सीपैक के अगले मरहले पर बात होगी। अफगानिस्तान से मुतालिक भी अहम फैसले हुए। चीन ने अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तानी इक़दामात को सराहा। पाकिस्तान चीन अफगानिस्तान के प्लेटफॉर्म को फाल करेंगे। जिस तरीके से अपोजिशन ने 5 फरवरी के दिन यौम यकजहती कश्मीर का दिन था, उसको यौम यकजहती चोरा डिक्लेयर किया और यौम यकजहती क्रिमिनल्स डिक्लेयर हुआ, वो आपके सामने ही है। अपोजिशन ने यौम यकजहती कश्मीर को यौम यकजहती चोर मनाया। विफाकी वजीर फवाद चौधरी की तनकीद। कहा, बिलावल भुट्टो लॉन्ग मार्च का कह रहे हैं, लेकिन लॉन्ग मार्च के अल्फाज जितने लोग भी नहीं। जरदारी और शरीफ फैमिली ने एक तरीके से चोरी की। चपड़ासी के अकाउंट से जाहिर होने पर दोनों में मोहब्बत बढ़ गई है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप मेरे साथ जिद्दोजहद करेंगे, मेहनत करेंगे, हमें मौका देंगे, तो हम दिन रात मेहनत करके अपने बलोचिस्तान के अवाम को अपने हक पहुंचाएंगे, नसीराबाद के अवाम को उनका हक पहुंचाएंगे। मौजूदा हुकूमत सूबों के हक पर डाका डालना चाहती है, किसी को भी हक छीनने की इजाजत नहीं देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का नसीराबाद में जलसे से खिताब। कहा, सिंध को पानी मिलेगा तो बलूचिस्तान को भी मिलेगा। हमें हुकूक के लिए मिलकर जद्दोजहद करना होगी। जलसे में सियासी शख्सियत
سردار غلام رسول عمرانی نے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے نون لیگ اور پیپلز پارٹی اکٹھے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی کی سانگھڑ میں پریس کانفرنس، کہا ہم نے کسی کو سڑک پر نہیں گھسیٹا، سیاست میں اختلاف رائے ہوتا ہے۔ یہ اندھے خواب دیکھنے والی اپوزیشن اپنی سیاسی موت مرنے جا رہی ہے۔ فضل الرحمان صاحب، کل آپ کو انہوں نے مکھی کی طرح نکالا ہے، ہمیں کوئی خوف نہیں ہے، جہاں عدم اعتماد لانا چاہتے ہیں لائیں۔ ان کو پہلے میں نے کہا تھا تاریخ بدلے، اب میں کہتا ہوں مت بدلو، سارے آؤ۔ میں نے نہیں کہا کبھی 10% آصف زرداری کو، میں نے نہیں کہا بلاول سلیکٹڈ کو۔ اپوزیشن کا مستقبل تاریک ہے، وزیر داخلہ شیخ رشید کی پیشگوئی، کہا اندھے خواب دیکھنے والی اپوزیشن اپنی موت آپ مرنے والی ہے، پہلے کہا تھا مت آؤ لیکن اب کہتا ہوں جب چاہے آؤ۔ نون لیگ کا نسلہ ٹاور اور پی پی کا تجوری ٹاور گر چکا ہے۔ حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے تمام آپشنز استعمال کریں گے، ابھی قدم نہ اٹھایا تو بہت دیر ہو جائے گی۔ جاوید عباسی کی پروگرام آج رانا مبشر کے ساتھ میں گفتگو۔ حسن مرتضیٰ کہتے ہیں ملک میں جھوٹی انا کی سیاست کے علاوہ کچھ نہیں، آپ شیشے کے گھر میں بیٹھ کر پتھر مار رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا کے ضلع کرم میں دہشت گردوں کا حملہ، 5 سیکیورٹی اہلکار شہید۔ آئی ایس پی آر کے مطابق فائرنگ افغانستان سے کی گئی، فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گردوں کو بھی سخت جانی نقصان پہنچا۔ دہشت گردوں کی جانب سے افغان سرزمین کے استعمال کی شدید مذمت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان، چیئرمین سینٹ اور صوبائی وزراء کا ایف سی ہیڈ کوارٹرز نوشکی کا دورہ، کمانڈنٹ ایف سی نوشکی نے واقعے سے متعلق بریف کیا۔ وزیر اعلیٰ اور چیئرمین سینٹ نے سیکیورٹی فورسز کی قربانیوں اور کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ جنہوں نے جان ہتھیلی پر رکھ کے 72 گھنٹے میں 20 دہشت گردوں کو ختم کیا اور اپنی جانوں کے نذرانے دیے، ان کو بھی سلام عقیدت پیش کرنے جا رہا ہوں۔ انڈیا جو ہے پاکستان کو ڈیسٹیبل کرنے کے لیے کوئی موقع نہیں جانے دے رہا۔ وفاقی وزیر داخلہ کا سیکیورٹی فورسز کو سلام، کہتے ہیں بلوچستان جانے کا اعلان، کہا بھارت پاکستان میں عدم استحکام کا کوئی موقع نہیں چھوڑ رہا۔ کل عدم ٹی ٹی پی سے مذاکرات پر بولے اس پر ابھی بات نہیں کر سکتا، مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں کیے جا سکتے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی چارسدہ میں اے این پی کے وفد سے ملاقات۔ عامر خان نے کہا کراچی کے حق کے لیے اے این پی کا تعاون ضروری ہے، ملک کا دیمک زدہ نظام تبدیل کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ اے این پی کے رہنما میاں افتخار حسین نے کہا سیاسی اختلافات کو دشمنی تک نہیں لے جانا چاہیے۔ وزیر ہاؤسنگ پنجاب اسد کھوکر کے خلاف شرخپور میں قتل کا مقدمہ درج، مقدمے میں اسد کھوکر کے بیٹا، بھائی اور بھتیجا بھی نامزد۔ ایف آئی آر کے مطابق اختر حسین کا قتل صوبائی وزیر کے مشورے سے کیا گیا۔ ملک میں کورونا سے مزید 30 افراد جاں بحق، 4874 نئے کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 8.69% ہو گئی۔ وزیر آباد میں بدبخت بیٹے نے مکان ہتھیانے کے لیے ماں کو زنجیر ڈال کر گھر میں قید کر دیا، پولیس نے ملزم اعجاز کو گرفتار کر کے 65 سالہ خاتون کو بازیاب کرا لیا۔ راولپنڈی میں لڑکی کو گھر میں گھس کر قتل کر دیا گیا، 4 ملزمان نے لڑکی پر فائرنگ کی اور فرار ہو گئے۔ پولیس کے مطابق لڑکی کا تعلق ملتان اور ملزمان ٹیکسلا کے رہائشی ہے، واقعے کی تفتیش کی جا رہی ہے۔ سرگودا میں اجتماعی زیادتی کا شکار لڑکی کو بھائی نے قتل کر دیا، چند روز قبل محلے کے اوباش نوجوانوں نے اجتماعی زیادتی کی اور ویڈیو بھی بنائی، مقدمہ درج ہونے کے باوجود ملزمان گرفتار نہ ہوئے۔ ظلم کا شکار لڑکی کو اس کے بھائی نے غیرت کے نام پر قتل کیا اور فرار ہو گیا۔ کوئٹہ میں گیس کی بندش کے خلاف خواتین کا دھرنا تیسرے روز بھی جاری، علمدار روڈ کی رہائشی خواتین بچوں سمیت شہداء چوک پر موجود، گیس کی فراہمی تک احتجاج ختم نہ کرنے کا اعلان۔
مختلف ممالک میں کرونا وائرس بے قابو ہو گیا. ترک صدر اور خاتون اول بھی متاثر. دونوں نے خود کو گھر پر قرنطینہ کر لیا. امریکہ، فرانس، برطانیہ اور بھارت میں بھی کرونا کیسز میں اضافہ. کینیڈا میں کرونا ویکسین کے خلاف احتجاج. حکومت ہٹاؤ تحریک میں تبدیل ہو گیا. امریکی حکام نے یوکرین پر ممکنہ روسی حملے کی تاریخ بتا دی. کہا ماسکو 15 فروری سے 1 مارچ کے درمیان حملہ کر سکتا ہے. امریکی فوج کا پہلا دستہ پولینڈ پہنچ گیا. مزید 1700 فوجی جلد پہنچ جائیں گے. چین اور روس کے درمیان 20 سے زائد معاہدوں پر دستخط. پیوٹن نے روس چین تعلقات کو عالمی توازن کے لیے اہم قرار دے دیا. دونوں رہنماؤں نے کہا چین اور روس کو تقسیم کرنے کی کوشش ناکام ہوں گی.